बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, सर्दी में बड़ा इजाफा हो गया है लाहौर में, इस्लामाबाद में, और 4 डिग्री 5 डिग्री तक चला जाता है टेम्परेचर। धुंध भी है, फॉग भी है, तो खासी मुसीबत है आम शहरी के लिए सर्दी के मौसम में। तो बड़ी मुश्किल से शाम को आप पहुँचते हैं यहाँ पर ऑफिस में। सर्दी जो है तो अपनी जगह है, लेकिन जो स्मोग है, जो पोल्यूशन है, आलूदा तरीन शहर है दुनिया का लाहौर, अल्हम्दुलिल्लाह। और अफसोस से आलूदा कहना तरीन शहरों में अफसोस से कहना शुमार हो रहा है लाहौर का, और किसी को कोई खबर नहीं है। कानो कान जूं रींग नहीं रही। उसकी वजह है ना सर, वो तवज्जो सारी असेंबली तहलील करने में, ना करने में, एतमाद का वोट लेने में, ना लेने में, इलेक्शन जल्द करवाने में, ना करवाने में, मुद्दत पूरी करने में, ना करने में, लाहौर दारुल और हुकूमत काबीना बढ़ाने में। लाहौर दारुल हुकूमत जी, है। पंजाब का। यहाँ गवर्नर साहब रहते हैं, वज़ीर आला रहते हैं, जी रहते हैं। यहाँ चीफ जस्टिस रहते हैं लाहौर हाई कोर्ट के, माशाल्लाह कई दर्जन जज रहते हैं। ये जो नहर चलती है, BRB नहर जिसे कहते हैं हम, लाहौर के बीच में, ये गंदे नाले में तब्दील हो चुकी है। मुद्दत हुई सर। और इतना गदला पानी है, और दुनिया भर की गलाजत इसमें फेंकी जा रही है। मजाल है कोई नोटिस ले इसका। ना वजीर आला, ना कोई वजीर, ना कमिश्नर, ना IG। तो वो मैंने अर्ज किया ना आपसे, ना तवज्जो जज। और है सर, इससे बड़े इश्यूज हैं इन दो हजरात के लिए। और मसनद इक़्तिदार पर बैठे, चाहे वो सूबे में है या वफाक में है, उनकी तवज्जो और मामलात की जानिब है। सड़क पे जाएं, भाड़ में गई स्मोग और फॉग। एक मोटरसाइकिल पर 5-5, 6-6 अफराद चढ़े हुए हैं, बच्चे, औरतें, मर्द। रिकॉर्ड एक्सीडेंट होते हैं पाकिस्तान में सर, रिकॉर्ड। कोई है इसका ये नोटिस रेस्क्यू 1112 हर साल में 2 दफ़ा रिपोर्ट जारी करता है, जो नुक्ते नज़र में हम नशर भी करते हैं। रिकॉर्ड एक्सीडेंट्स होते हैं। उतने दहशत गर्दी से लोग नहीं हलाक हुए जितने रोड एक्सीडेंट से होते हैं। जितने रोड एक्सीडेंट से होते हैं, जितने अपाहज होते हैं, जितने घरों के चिराग गुल होते हैं, मगर कोई नोटिस लेता है इसका? लेते कोई सुप्रीम कोर्ट मैं अर्ज करता हूँ कोई लाहौर हाई कोर्ट मैं अर्ज करता हूँ सर, लेते हैं नोटिस। मिसाल के तौर पर अल्लाह माफ़ करे, जब कोई हादसा सड़क पे हो गया, कोई लारी मोटरवे पे टकरा गई, अर्ज सुन लेना सर, तो उस पर फिर वज़ीर आला, गवर्नर, वज़ीर आज़म, वफाकी वज़रा के ताज़ियती मैसेज आते हैं, हमदर्दी के मैसेजेस आते हैं कि ये हमारी स्टेटमेंट TV पर नशर करें, ये अलमिया चेक करें। जब हादसा होता है तब ये तमाम जिम्मेदारों को याद आता है कि हमसे मंसूब करके बयान नशर कर दें TV पर। उनमें भी कमी हो गई है। पहले शद्दो मत से आते थे, वो भी नहीं आते। अब वो भी रिवायत उनके लिए बन गई। बहरहाल सर, सियासत पे आते हैं ना, अवाम समझ रहे होंगे कि हम किस जानिब चल पड़े हैं, कुछ सियासी बात हमने करनी थी। आलूदगी, माहौल में आलूदगी है, सियासत में सांस लेते हुए आप डरते हैं, बीमारियां जो हैं। और मुझे तो आप एक हमारे वो सुहेल बशीर मंच साहब हैं, काश्तकार, उन्होंने कहा कोई चीज़ बिक नहीं रही है, किसी ज़रूरी जिन्स जो है उसका मोल नहीं पड़ रहा है, काश्तकार परेशान है, गन्ना खरीदने वाले नहीं हैं, कपास खरीदने वाले नहीं हैं, और आटा जो है वो बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गया। बिल्कुल, तारीख बुलंद तरीन सतह पर है, बिल्कुल, जिससे 2 वक्त की रोटी पकानी है गरीब शहरी ने, वो पहुंच से बाहर है। उसकी वजह ना हाय कोई दवा करो, हाय कोई दुआ करो, हाय जिगर में दर्द है, हाय जिगर को क्या करूं। बस ऐसे ही सर, आप आ जाते हैं सियासत के ऊपर, क्योंकि हर रोज इसी हमें वजह यकीन से दिलाया जाता है, PTI की तरफ से धमकी आती है कि मुल्क दिवालिया होने वाला है, हुकूमत की तरफ से यकीन आता है, यकीन दहानी कराई जाती है, हमने मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया है। डॉलर जो है मिलते नहीं हैं, इंटर बैंक का रेट और है, मार्केट का रेट और है, जो LC जो है रिजर्व 6.1 तक रह गए हैं बिलियन, और बिलियन कुछ पता नहीं चल रहा। IMF का प्रोग्राम खटाई में वो पड़ा कहते हैं हुआ है। दोनों रिव्यू बोर्ड इकट्ठे करवाएंगे अगले साल। ना वो शराइत पूरी हो रही हैं IMF की, ना वो प्रोग्राम आगे चल रहा है, और ना हमें कोई खबर दी जा रही है। इस आगदार साहब ने कहा था 2 हफ्ते के अंदर ये जो तजुर्बा दोस्त मुल्कों से बिलियंस ऑफ डॉलर आ जाएंगे। कहाँ है? कहीं नहीं है। आपके रिजर्व तारीख की कम तरीन सतह पर सर 6.1 बिलियन डॉलर तक आ गए हैं। अभी अपने पेमेंट्स करने अगले 3-4 माह के अंदर। तो ये जो तजुर्बाकारी थी, वो तजुर्बाकारी तो खुल के सामने आ गई। किसी को पसंद खजाना सुन ले, वजारत मनसूबाबंदी सुन ले, इसाक डार साहब हैं, हसन इकबाल साहब हैं, उन सब से ऊपर वज़ीर आज़म हैं। कोई तो जारी करें ना, एलामिया जारी करें, कोई फैक्ट शीट जारी करें,
لوگوں کو حوصلہ دیں, یقین دلائیں, بتائیں تو صحیح کرنا کیا ہے, کس طریقے سے مداوع ہوگا اس درد کا. کچھ نہیں. اس کی وجہ نا سر وہ میں عرض آپ سے کر رہا تھا. ناظرین, غیر روایتی انداز میں آج ہم نے نقطہ نظر کا آغاز کیا, اس پہ معذرت کیونکہ یہ آپ سے جڑے موضوعات ہیں, یہی ترجیح ہونے چاہیے آئیڈیلی. لیکن کیا کیجئے کہ یہاں پر ایوان صدر سے لے کے ایوان وزیر اعظم اور پھر اپوزیشن کے کیمپس تک سیاست کی رام کہانی ہوتی ہے جو آپ کی خدمت میں روزانہ ہم نے لے کے آنی ہوتی ہے. صدر مملکت تھے کراچی میں سر, جو انہوں نے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری بھی دی. 25 دسمبر کا دن تھا, اس کے بعد ان کی کچھ مصروفیات بھی تھیں. تو کل جو ہے ہفتے کو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایک پرائیویٹ عشائیے میں شرکت کی اور وہاں کچھ صحافی بھی تھے, سیاستدان بھی تھے اور دیگر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے, اور بڑی کھل ڈل کر انہوں نے گفتگو کی. آپ کو یاد ہوگا صدر مملکت جب بیٹھتے ہیں کچھ لوگوں کے ساتھ تو وہ بڑی کھل ڈل کر بات کرتے ہیں. ان سے منسوب بیان تھا جس میں سابق سپہ سالار کا ذکر ہے, 18 کے انتخاب کا ذکر ہے, سینٹ کے انتخاب کا ذکر ہے, کیسے ہوئے, کس کی مدد سے ہوئے, اور پھر اگلے منظرنامے کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ بھول چوک ہو جاتی ہے, آگے بڑھنا چاہیے, اور پھر جو آڈیو ویڈیوز کا معاملہ ہے اس کا ذکر بھی ہے. بلکہ انہوں نے ایک واقعہ بھی سنایا ان سے جو منسوب بیان ہے. پھر میں یہ بھی بتاؤں گا کہ انہوں نے ایوان صدر نے اس بیان کو کہا ہے کہ یہ من گھڑت ہے, یہ سیاق و سباق سے ہٹ کے, یعنی جو باجوہ صاحب کی امداد کا معاملہ ہے. امداد کا معاملہ ہے. باقی تو کیونکہ بہت لمبی خبر تھی جو چھپی ہوئی تھی کئی جگہوں اصل میں پہ, وہ گپ شپ ہو رہی ہوگی نا, تو اس میں سے کوئی ٹکڑا ادھر سے آ گیا, ادھر سے آگے, خبر تو بن جاتی. فوج کی جو غیر جانبداریت ہے اس پر انہوں نے بات کی اور حاضرین کو ایک مزاحیہ بات سنائی کہ 1990 کی دہائی میں جب وہ جماعت اسلامی کا حصہ تھے تو پارٹی امیدواروں کو اپنے کاغذات نامزدگی جمع کراتے وقت اس سوال کا جواب دینا ہوتا تھا کہ کیا وہ شراب پیتے ہیں یا نہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایک امیدوار نے اقرار کیا کہ وہ شراب پیتا ہے, جبکہ ایک اور امیدوار نے کہا کہ بس 2 ہفتے قبل پینا چھوڑ دی ہے. تو صدر علوی سے منسوب بیان یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں اپنے ان تمام وردی والے دوستوں کو یہ واقعہ سنایا تاکہ انہیں یہ بتا سکوں کہ اگر آپ نے سیاست چھوڑ دی ہے تو اسے آپ نے کل پرسوں ہی چھوڑا ہے, اس سے پہلے نہیں چھوڑا. وہ تو کہا ہے نا باجوہ صاحب نے. دیکھو پہلے تو دیکھیں, کل 25 دسمبر تھا. ہاں جی. تو قائد اعظم کی سالگرہ تھی اور جناب سابق وزیر اعظم ہمارے نواز شریف صاحب, ان کی سالگرہ تھی, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یوم ولادت تھا. وہ تشریف لائے اس دنیا میں, دنیا بھر میں کرسمس کی تقریبات ہوں, اور کل گورنر ہاؤس میں بھی جو وہ ہے نا وہاں جو کام کر رہے کرسچنز ہیں, جی, مسیح برادری کے لوگ, ان کو گورنر صاحب نے اکٹھا کیا الگ سے, ان کے ساتھ بیٹھے, ان کو مبارکباد دی. اچھا, یہ ویسے ایک اچھا سلسلہ ہے. خان صاحب بھی اٹھے ہیں, وہ بھی ان لوگوں سے ملے ہیں. بالکل. اور پھر یہ ہے کل جو ہے نواز شریف صاحب, اور پھر اس سے پہلے قائد اعظم کی سالگرہ کا کیک, یعنی 3 کیک کاٹے گئے بیک وقت. تو میں بھی وہاں حاضر تھا کیک کاٹنے والوں میں. تو صدر مملکت نے جو قصہ سنایا ہے بڑا اجتماع تھا, وہ اس پہ تو بات کریں نا. مگر یہ صدر مملکت نے, بھئی بات یہ ہے نا کہ ایک بیانات کی تو وضاحتیں سر ہوتی رہیں گی, یہ بھی کہا جائے گا سیاق و سباق سے ہٹ کر بیان دیا گیا, لیکن یہ تو آپ بھی مانتے ہیں کہ ایسی محافل میں, ایسی مجالس میں گپ شپ ہو جاتی ہے سر, بالکل ہوتی ہے. ایک دو لوگوں میں بحث ہو رہی تھی, انہوں نے کہا سگریٹ چھوڑنا بہت مشکل کام ہے. سگریٹ چھوڑنا بہت مشکل. اچھا, نہیں چھوڑ سکتا. انہوں نے کہا مشکل ہی کوئی نہیں. دوسرے نے کہا کیسے, میں 10 بار چھوڑ چکا ہوں اور 10 بار پی چکا ہوں. ٹھیک. ہمارے دوست اسی طرح سیاست چھوڑ چکے ہیں اور سیاست واپس آ چکے ہیں. سیاست چھوڑ دیتے ہیں اور سیاست ان کو نہیں چھوڑتی. تو صدر مملکت کا قصہ تو بڑا برمحل ہے نا. دیکھیے, صدر مملکت نے جو کچھ کہا ہے, اب وہ کہتے ہیں کہ میں نے سیاق و سباق سے ہٹ کے یہ بات کیسے ہی گئی ہے, تو ٹھیک ہے, ان کی بات کو بالخصوص جو آرمی چیف سابق, پتہ نہیں کیا سیاق تھا, کیا سباق. میرا سوال بھی یہی تھا, بات کیا کہی تھی آج اور کیا سے کیا ہو گئی. ایوان صدر میں موجود کچھ دوستوں سے بات بھی ہو رہی تھی, پھر کراچی میں موجود جو احباب اس مجلس میں موجود تھے ان سے بھی بات ہو رہی تھی, ہمارے بیورو چیف ہیں کراچی میں طلحہ ہاشمی, ان سے میری بات ہو رہی تھی. تو یہ نقطہ نہیں سمجھ آ سکا کہ وہ کون سا بیان ہے جس کے اوپر ایوان صدر, جی وہ نہیں, وہ نہ ایوان صدر نے جاری کیے ہیں نہ صدر مملکت اپنے ٹویٹ میں ہے. یہ صدر صاحب نے جو تلقین کی ہے نا, اور جس کی تردید انہوں نے نہیں کی, تلقین جو کی, انہوں نے کہا ہے کہ پرانی باتیں بھول جاؤ. ہاں جی, اور آگے بڑھو. اور وہ کہتے ہیں کہ عمران کو پریشان نہیں ہونا چاہیے, الیکشن اکتوبر میں ہوں گے یا نہیں. حکومت اور اپوزیشن کو تجویز دی ہے کہ اپریل یا مئی میں کرا لیں.
अप्रैल या मई में करा ले, दरमियानी रास्ता। हाँ, तो ये बात तो दुरुस्त है कि पुरानी बातें भूलनी चाहिए और आगे मोमन जो है वो माजी में नहीं फंसता, वो मुस्तकबिल की तरफ देखता है। लेकिन अब इमरान ये भी तो देखे ना कि इमरान खान साहब जो हैं वो अपने हरीफों से के साथ बैठने को तैयार नहीं है, उन्हें तस्लीम करने पर तैयार नहीं है। और अभी तो उन्होंने एक इंटरव्यू में ये कहा है कि जो ISI जो है इसको चाहिए कि ये करप्शन के खिलाफ कार्रवाई करे। ये ISI का काम होना चाहिए? ये ISI जो, मेरा आपसे सवाल है। हमने तो ये सुना था कि ISI ने उनके दौरे इख्तिदार में भी ऐसी कोई रिपोर्ट पेश की थी, उनको को करप्शन कहानी सुनाई थी, तो उनको गुस्सा आ गया। अपोजिशन के बारे में या उनके अपने बारे काबीना में, या अपने अहबाब के बारे में? गवर्नमेंट के अहबाब। अच्छा, समझ। उनको गुस्सा आ गया, उन्होंने कहा कि ये इनको तब्दील कर दिया जाए जो सरबराह है ISI के। मैंने कहा कि बज़्म नाज चाहिए गैर से तही, सुन के सितम ज़रीफ ने मुझको उठा दिया कि यूं। बिल्कुल ठीक। तो फिर तो दाद देनी चाहिए थी जिन साहब ने उनको रिपोर्ट की थी। और फिर खान साहब कहते थे कि मेरे साथ तो इतने अच्छे ताल्लुकात हैं ISI के और फौज के कि एजेंसियां जो हैं वो करप्शन पे नज़र रखती हैं, उनको जो लोग करप्ट होते हैं उनसे ताल्लुकात बिगड़ जाते हैं। और मेरे साथ तो कोई मामला जो है इसलिए कोई ऐसा है नहीं। एक खुल के बात करूँ सर आपसे, ये वैसे हमारे यहाँ रीत नहीं रही कि हर दौर में मुख्तलिफ हालात व वाक़यात होते हैं, उसके तनाजुर में एक करप्शन कहानी भी बनाई जाती है, उसके तनाजुर में भी हीरो तराशा जाता है और उसके तनाजुर में ही विलन बनाया जाता है। असल में जब से पाकिस्तान बना है ना, हम इन चक्करों में पड़ गए हैं। ऐसे ही रहा है ना, क्योंकि पहले जो सरकारी अफसर जो थे वो मजबूत थे, उन्होंने इसके पीछे लगा दिया बत्ती के, लियाकत अली खान को भी। और एक सियासतदानों का एहतसाब होना चाहिए, कभी परोडा आया, फिर एब्डो आया, फिर कुछ आया, को मार्शल लॉ में भी ये कानून बने, उससे पहले भी बने। तो ये जो और एहतसाब यानी ये कोई तजर्बे जो हमने किए हैं वो हमें महंगे पड़े हैं। हमने यानी सियासतदानों को सियासत से निकाल बाहर किया है। अयूब खां के दौर में तो ये था ना कि अगर आप सियासत से दस्तबरदार हो गए, 6 साल के लिए नाअहल हो गए या 5 साल के लिए, तो मुकदमा ना लड़े। अगर आप मुकदमा लड़ेंगे तो फिर नाहिली के लिए तैयार हो जाए। शाम साहब, एक रोज़नामा इनकलाब हुआ करता था, ये गुलाम रसूल मेहर BA वो जारी करते थे। मौलाना अब्दुल मजीद सालिक जी और गुलाम रसूल मेहर, अब्दुल मजीद सालिक। ये 1948 का एक पर्चा अगले चंद रोज़ पहले मंजर आम पर आया। कराची में जब फसाद हुए 1948 में 105 अफराद हलाक हुए थे और दर्जनों जो हैं वो उसमें ज़ख्मी हुए और कई हज़ार गिरफ्तारियाँ हुई। तो वो सुर्खी थी उस दौर में। लेकिन उस दौर का ये अखबार इस हवाले से मंजर आम पर है, उसमें ख़बर जो मैंने रखी है और जो बहस आप करें उस तनाजुर में, वो ख़बर ये थी कि उस दौर में 1948 में रोज़नामा इनकलाब के फ्रंट पेज पे ख़बर छपी हुई थी, सरकारी अफसरान और अकाबर मिल्लत की रिश्वत सतानियों और बदउनवानियों का चर्चा। और उसके बाद हुआ ये ना, ये मैं कह रहा हूँ 48 में भी यही चर्चा था जो आज 2022 में चर्चा है। उस वक्त अगर आप करप्शन क्या होती थी, जो एब्डो केसेस ये मैंने इसलिए आपको हवाला दिया कि आप बयान कर सकें। कि एक तालिब इल्म को दाखिला दिलवा दिया, किसी की ट्रांसफ़र करा दी, किसी के इल्ज़ाम लगाया सौरवर्दी पर, जनाब आपने एक लाइसेंस दे दिया, इंपोर्ट परमिट दे दिया किसी को, उन्होंने कहा भाई मैं तो ये अयूब खां की सिफारिश पे दिया था। तो मतलब ये है कि छोटे छोटे जो काम थे उनके ऊपर मुकदमे बनाए जाते थे और अब तो अरबों की खरबों की बातें हो रही। लेकिन राम कहानी तो यही थी ना, मगर सिलसिला तरीका तो यही माइंड सेट ये था। माइंड सेट ये जो है इसने हमें ख़राब किया है और हम अपने अदारे जो हैं एहतसाब के अदारे उनको आज़ाद नहीं कर सके इंतज़ामिया से। नैब एक बनाई गई थी, उसमें भी ऐसा कानून सख्त था, उसमें कहा गया कि ये इंतज़ामी असर से आज़ाद होगी और इसका जो तकर्रुर है सरबराह का वो अपोजिशन और हुकूमत मिलकर करेंगी। लेकिन उसके बाद अब नैब ने जो कुछ किया, अब इमरान खान साहब कहते हैं बयानात उनके सुनाना तो कि वो तो बाजवा साहब करा रहे थे। हाँ जी। और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब करा रहे थे जो मुस्लिम लीग नून वाले हैं। अब आप मुझे बताइए, लेकिन जो नैब ने कार्रवाइयाँ की, अब सदर मुमलकत ने भी कहा है कि नैब एक इल्ज़ाम लगाया किसी पर और इंसान को पकड़ लिया
اور ہفتوں کیا مہینوں اندر رہا اور کچھ ثابت نہیں ہوا. اب وہ جو جس انٹرویو کا آپ حوالہ دے رہے ہیں اس میں دو اہم نقطے تھے. ایک تو یہ کہ اداروں کو کیسے مدد کرنی چاہیے کرپشن کے خلاف معاملہ فہمی کرنے کے لیے, اور دوسرا تھا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا تو ہماری حکومت گر جائے گی. دیکھیے کہ پاکستان کی خفیہ ادارے کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں. اب وہ ان کے منطق بھی قابل غور ہے سر کہ یہ مربوط اور مضبوط ادارے ہیں, ایک نظم کے اندر بندھے ہوئے ہیں, تو یہ بہتر کام کر سکتے ہیں, باقی ادارے جو کمزور ہو چکے ہیں. ایک اب ایجنڈا یہ ہوا کہ ان کو کمزور کیسے کرنا ہے, ان کو کمزور کیسے کرنا ہے, کیونکہ یہ ادارے جو ہیں اس کو کمزور کرنے کا بڑا آسان ہمارے دفاعی ادارے جو ہیں مضبوط رہ گئے ہیں. ہماری فوج جو ہے کیونکہ اس کے اندرونی معاملات میں آپ مداخلت نہیں کر سکتے پوسٹنگ ٹرانسفر میں, اس لیے انہوں نے ایک حصار بنا لیا ہے. اب آپ اس کے اندر دخل دیں تاکہ اس کو بھی کمزور کریں. وہ ظاہری بات ہے جب آپ اسے سیاست میں ملوث کریں گے. آغاز کیسے ہوا, جو ایک صفحہ کیسے پھٹا, وہ صدر مملکت کہتے ہیں میں بھی غور کر رہا ہوں. جب آپ نے یہ کہا کہ آئی ایس آئی کے سربراہ جو ہیں ان کے تقرر کے معاملے میں مداخلت کی, ان کو اور کہا آپ کی مرضی کے مطابق ان کی توثیق کر دی جائے, ان کو وہیں رکھا جائے, جبکہ فوجی ڈسپلن کا تقاضا یہ تھا کہ ان کو ٹرانسفر کیا جائے, ان کو کور کمانڈر بنا کر بھیجا جائے تاکہ وہ پھر آرمی چیف کی جو دوڑ ہے اس میں شریک ہو سکے. ان کے لیے بھی مناسب تھا, نہیں درست فوج کے لیے بھی مناسب تھا. اب آپ نے دخل دیا کہ نہیں ان کو یہیں رکھیں, اور ایک خبر تو یہ تک آئی کہ آپ نے کہا کہ اس کو کور بنا دیں شعبے کو تھا. تو آپ جو الزام دوسروں پہ لگا رہے ہیں آپ خود دیکھیے کہ آپ نے کیا کیا. نہیں ویسے یہ جو ادارے ہیں اس معاملے میں جو تعیناتی کا معاملہ ہے اس میں انہوں نے اپنا آئینی اور قانونی اختیار استعمال کیا کہ مجھ سے پوچھ کے لگایا جائے اور مجھے اختیار ہو کہ میں انٹرویو کر سکوں اور میں منتخب کر سکوں, کیونکہ یہ تو میرے ماتحت ہے. آئینی اور قانونی اختیار یہ نہیں ہے اچھا کہ آپ اس کے جو اندر جو مروجہ طریقہ کار ہے اس کو تبدیل کر دیں اور اپنی مرضی سے لوگوں کی تقرریاں کریں. بات یہ ہے اسی سے یہ پولیس کیسے تباہ اسی طرح ہوئی ہے نا. تو آپ تو خان صاحب تو یہ کہہ رہے تھے, دعویٰ یہ تھا کہ پولیس کو درست کروں گا, اس کو تحفظ دیں گا, اس میں سیاسی مداخلت کو روکوں گا. ناصر خان درانی صاحب انتظامیہ میں سیاسی مداخلت کو روکوں گا. یہ کام آپ ایف آئی اے کو آزاد کر دیجئے, آپ پولیس کو انتظامی اثر سے آزاد کر دیجئے, اس کو کام کرنے کا موقع دیجئے, اب دیکھیں نتیجہ آ جائے گا آپ کے ساتھ. اچھا دوسرا جو نقطہ ہے سر جو تفتیش کے ادارے ہیں, جو پروسیکیوشن کے ادارے ہیں, یہ خواب ہے شامی صاحب, وہ انڈیپینڈنٹلی کام کریں. یہ خواب ہے سر, یہ خواب کیسے ہے؟ یہ خواب ہے کیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے. ہمارے ہاں نہیں نہ ہو سکا. آپ اپنے ہمسائے میں ہمارے یہاں نیب ہمیشہ سیاسی اثر و رسوخ کے لیے استعمال کی. نیب تو بعد میں آئی نا. پنجاب کا پولیس کا بیڑا غرق ہی سیاست نے کیا ہے سر. مرضی کا ایس ایچ او چاہیے ہر ایم پی اے کو, ہر ایم این اے کو, مرضی کا ڈی پی او چاہیے ہر وزیر کو اپنے ڈویژن میں. بیڑا غرق کر دیا سر. ان اداروں کو درست نہیں کرنا چاہتے اور فوج سے ان کا کام لینا چاہتے ہیں. فوج کو پولیس بنانا چاہتے ہیں, پولیس کا کام فوج کرے, پروسیکیوشن کا کام فوج کرے, تفتیشی ادارے فوج قائم کر لے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر فوج کا کام کون کرے گا؟ آپ نے جو وعدہ کیا تھا مسلسل, خان صاحب کی کتنی تقریریں ہیں کہ میں ان اداروں کو آزاد کروں گا, انتظامیہ کو خود مختار کروں گا, پولیس کو خود مختار کروں گا, سیاسی اثر و رسوخ کو روکوں گا. کیا ہوا؟ کتنے 5 آئی جی تبدیل ہوئے کہ 6 تبدیل ریکارڈ تھے, بالکل ٹھیک ہے. کتنے چیف سیکرٹری تبدیل ہوئے, کتنے کمشنر نہیں, پھر اصلاحات کے ناصر خان درانی صاحب بھی لائے گئے, کتنے ڈپٹی کمشنر تبدیل ہوئے. صحیح کہہ رہے ہیں. کسی کا کوئی تحفظ نہیں تھا کسی ٹینور کا. تو آپ ایسے میں اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام جو ہے اب ہم فوج سے لے لیں. یہ تو اور فوج کا کام کس سے لیں؟ یہ ظلم ہوگا سر. سرحدوں کی حفاظت کون کرے گا؟ یہ ظلم ہوگا. ان کو جو کام ان کا ہے ان کو وہ کام کرنے دیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے کہہ دیا ہے کہ غیر سیاسی رہنا ہے تو ان کو ان کے کہے پر مجبور کریں کہ وہ بندے رہیں, اس سے آگے ایک سٹیپ آگے نہ کریں. میں نے ان کے دوسرے بیان کی بات بھی کرنی تھی نا کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ تھی اور کہا کہ اگر آپ ہٹ گئے تو ہم گر جائیں گے. یہ تو بڑے, اس بات کو میں ان کو داد دوں گا, فطری سی بات ہے سر. اگر جو حکومت وقت ہے اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ ہی ہوگی. ساتھ ہونا چاہیے نا. اس میں غلط اس کے ساتھ کا مطلب یہ کہ جو حکومت قائم ہے اس کے ساتھ اس کو اوبے کرنا چاہیے اسٹیبلشمنٹ. اب یہ تو نہیں کہ بندے گھیر گھیر کے لائے, ان کو جناب آپ کی خدمت میں پیش کریں. یعنی ایسا تو نہیں ہوگا نا. نہیں سر, آپ اپنے زور پہ کھڑے ہوتے ہیں. اگر یہ ناز نخرے کریں, تنگ کریں, بلیک میل کریں یہ سیاستدان جو ہیں, یہ سارے چور,
तो फिर जारी बात है, हांकना तो पड़ता है पुलिस चाहिए, हांकना तो पड़ता है ना सर, फौज चाहिए, हांकना तो पड़ता है ना फौज को। बट जो भी वज़ीर-ए-आज़म के मातहती इदारे हैं, वो बात तो सुने ना, फिर मैं तो बार बार ये सवाल कर रहा हूँ ना, फिर फौज का काम कौन करेगा? एक ब्रेक के बाद तय करते हैं, सरहदें खाली हो जाएंगी। एक ब्रेक के बाद तय करते हैं सर, एक छोटी सी ब्रेक, नाज़रीन गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जिक्र हो रहा था मौजूदा सियासी सूरत हाल का, जिसमें हुक्मरानों की तरजीहात, मेरे और आपके मसाइल और स्पीच जो तज़ाद है उसका जिक्र हो रहा था। और फिर जो पाकिस्तान के सबसे मुनज़्ज़म इदारा है फ़ौज और उसके मातहत जो ज़ैली इदारे हैं, उनके यहाँ जो डिसिप्लिन है उसके ऊपर जो हमारे सियासतदानों की सोच है, उनको किस तरह से मुलव्वस करने की इनके यहाँ हमेशा ख्वाहिश रहती है, राइटली और रॉन्गली रहती है। हर हुक्मरान के यहाँ, हर मकबूल रहनुमा के यहाँ ये ख्वाहिश ज़रूर रहती है कि इनको इस्तेमाल किया जाए। इनकी अपनी गलतियाँ एक और मौजू है, आप कुछ फरमा रहे हैं शाम से, फिर आगे चलता हूँ मैं। मलक बरकत अली तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा थे। अच्छा, क्या कहते हैं? उनके पोते मलक तारिक अली, वो कहते हैं भाई जो कायद-ए-आज़म ने कोयटा में कहा था पाकिस्तान बनने के फौरन बाद, उसको सुने फौजी अफसरों से, आपका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। अब ये खान साहब क्या रागनी अलाप रहे हैं? कायद-ए-आज़म की बात सुने, खान साहब भी तवज्जो से सुने। बस वो सुनने से ताल्लुक़ रखने वाली बात है ना सर, बस वो करने के नहीं है। वो कहते हैं, डॉक्टर फरीद साहब कहते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव को, ये तो कोर्ट्स अलग होनी चाहिए एहतसाब की। वो भाई होनी चाहिए, कौन बनाएगा, कैसे बनाएगा? कंज्यूमर कोर्ट्स अलग होनी चाहिए, टैक्सेशन बनाए ना, होनी चाहिए, वुमेन के लिए अलग होनी चाहिए, माइनर्स के लिए अलग होनी चाहिए, कोर्ट अलग होनी चाहिए। भाई अदारे आज़ाद होने चाहिए, खुद मुख्तार होने चाहिए। FIA, पुलिस, इंतज़ामिया अपना इंडिपेंडेंटली काम करें और अपने मुल्ज़मों को पकड़ें, जो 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 जुर्म करे उसको पकड़ें, खा हुकूमत में हो खा इख्तलाफ में हो। सर पंजाब की सूरत हाल का भी जिक्र करना था, क्योंकि बीच में जुम्मा हफ्ता इतवार वो कहते हैं, वो कैप्टन उमैर मियाँ 4300 रुपए मन हो गई गंदुम आज, इमदादी कीमत। हाँ जी, 4300 रुपए मन है गंदुम। आटा भी 125 रुपए किलो, 130 रुपए किलो तक जा पहुंचा है सर। इसका अंदाजा आप करें। अब पता नहीं लोग मैसेज कर रहे हैं, तरह तरह के मसाइल हैं। अब ये कह रहे हैं कि 2 वक्त की रोटी फैसलाबाद से लाहौर आते हो चुका है, इंडस्ट्री बंद हो रही है, प्लांट्स बंद हो रहे हैं, शहरियों को वार्निंग दी जा रही है, गैर मुल्की शहरी जो पाकिस्तान में रहते हैं। एक और मौजू रखा हुआ मैंने, पाकिस्तान में सर उठाती दहशतगर्दी, लेकिन तवज्जो सिर्फ सियासी मसाइल पे ऊपर है। पंजाब के ऊपर बात करनी थी सर। भाई मोटर वे जो है ना, वो कहते हैं फैसलाबाद से लाहौर आते हैं, पिंडी भटियाँ, कोट अब्दुल मालिक, लंबी कतारें लगी हुई हैं। वो लोग जो हैं दाखिल ही नहीं हो सकते, घंटों वहीं लग जाते हैं। तो हर तरफ तमाशा बना हुआ है। कोई बदनज़मी जो है वो हर जगह नजर आ रही है। बिल्कुल ठीक है, वो हमारा तुरा इम्तियाज है। शामी साहब, पंजाब की मैंने बात आपसे करनी थी। कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है कि 11 तक आप तहलील नहीं करेंगे, और इस बीच एतमाद का वोट लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब उसमें पार्लिमानी पार्टियां जो है काफ लीग की और PTI की, उसका इजलास होने जा रहा है 2 जनवरी को। खान साहब और PTI अब भी पुरुम्मीद है कि हम 11 जनवरी से पहले एतमाद का वोट ले लेंगे, ताकि ये किस्सा ही ख़त्म हो और फिर हम असेंबलियाँ तहलील कर देंगे। लेकिन लगता यूँ है कि गालिबन चूँकि मौसम सरना की तातीलात के बाद जब अदालत खुलेगी, दलाइल सुने जाएंगे फरीक़ैन के, मामला आगे बढ़ेगा, तो 2-4 तारीखें तो पड़ सकती हैं। हो सकता है, लेकिन अगर वो एतमाद का वोट लेना चाहते हैं तो बता, एतमाद का वोट ले लें। 186 अरकान उनके साथ हैं, ताकि फिर उनके हाथ मजबूत हो जाएंगे ना। गवर्नर ने जो कह रखा है कि आप एतमाद का वोट लें, एतमाद का वोट ले लिया, अब उनके हाथ खुल गए। अब असेंबलियों को तहलील करना चाहते हैं, जब मौका मिले तहलील कर दें। नहीं, उसमें फ़र्क आ जाएगा ना सर, क्योंकि जो नून लीग की स्ट्रेटेजी थी तीसरी वाली, जो उन्होंने वापस ले ली तकरीबन, कि तहरीक अदम एतमाद पेश करनी है, वो पूरा करना मुश्किल हो जाएगा। नंबर नहीं, वो तो उन्होंने खत्म हुई ना। वो तो तहरीक अदम एतमाद इसलिए पेश की गई थी कि ताकि वज़ीर आला असम्बली तहलील ना कर सके, क्योंकि गवर्नर जब वज़ीर आला से कहता है कि आप वोट लें तो वज़ीर आला पे पाबंदी नहीं है, इस दौरान वो असम्बली तहलील कर सकता है। अब मेरी इत्तला ये है सर कि 2-4 ऐसे अरकान सूबाई असम्बली हैं हुक्मरान जमात के जो मुल्क से बाहर हैं, इस वजह से वो जो एतमाद का वोट का मामला है ना, वो जल्द सिरे नहीं चढ़ा,
اسی لیے پھر 2 سے 3 جنوری کی تاریخ 11 جنوری تک ہے نا ان کے پاس. لیکن سر یہ معاملہ عدالت میں، عدالت نے 11 جنوری کو آتے ساتھ ہی نمٹان نہیں دینا. عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ اگر جنوری کے اینڈ میں بھی تحلیل کریں یا فروری میں بھی تحلیل کریں تو معاملہ تو 3 ماہ 90 روز آگے جائے گا نا سر. تو یہ مئی تک جائے گا، اپریل مئی تک. اس میں ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. اگر ان کے پاس 186 افراد موجود ہیں، اعتماد کا ووٹ لے لیں، اس کے بعد جب موقع ملے اسمبلی تحلیل کر دیں. لیکن اگر ان کے پاس 186 نہیں ہے تو حکومت ختم ہو جائے گی. لیکن شاہد صاحب اس تدبر اور حکمت جو تھی، جو نظر آئی ہمیں، اس سے فریقین کو ایک فیس سیونگ نہیں مل گئی؟ نہیں، وہ تو جو ہو گیا تو ہو گیا نا. اب حکومت 11 جنوری تک تو اسمبلی موجود ہے، اس کے بعد جب تک یہ سماعت ہوگی پتہ نہیں اس وقت تک موجود رہے گی. تو فیصلہ تو انہوں نے کرنا نہیں، جس کے پاس اعتماد ہوگا اسمبلی کا وہ فیصلہ کرے گا. چلیے، چودھری پرویز علیہ صاحب کو چودھری پرویز علیہ صاحب تو مطمئن ہے. آج بھی لاہور کے لیے انہوں نے 300 بسوں کا آرڈر دیا ہے جو ہائیبریڈ بسیں ہیں. وہ کہتے ہیں پولوشن ختم کرنی ہے لاہور سے. 300 بسیں اب 11 جنوری تک تو آئیں گے نہیں. وہ صحیح کہہ رہے ہیں. کئی کام ایسے ہیں جو ابھی پینڈنگ ہیں. کئی کام ایسے ہیں مہلت ملنی چاہیے، جو نہیں، مہلت ملنی چاہیے. وہ طویل المیعاد کام ہے. صحیح ہے. حکم پہ حکم دیتے جا رہے ہیں، میٹنگز کرتے جا رہے ہیں پورے اطمینان کے ساتھ. لیکن اگر وہ جب چاہتے ہیں اسمبلی جو ہے، اگر ان کے پاس 186 افراد ہیں تو تحلیل کر دیں اسمبلی. اچھا، میں سر ایک بریک لینے جا رہا ہوں. بریک کے بعد ہمیں اس سے کیا ہے، ہم نے رابطہ کر رکھا ہے سینئر صحافی جناب سلیم صافی صاحب ہم سے. تو ان کو زحمت دیں گے تاکہ یہ جو ملک میں سار اٹھاتی دہشت گردی ایک بار پھر سے، انہوں نے بڑی عمدہ تحریر جو امپیریکل ایویڈنس کے ساتھ لکھی تھی کہ کیا وجوہات بنی ہیں، ان سے ہم جانیں کہ وجہ کیا ہے اور اس کا سبب حل کیا ہے. لیکن ایک بریک لے لوں، ایک بریک لے لوں. ہم نہ چودھری پرویز علیہ کا ہاتھ پکڑ سکتے ہیں، نہ حمزہ شہباز کا پکڑ سکتے، ضرورت کیا ہے، نہ عمران خان صاحب کا. جو چاہیں، جو چاہو سزا دے لو، تم اور بھی کھل کھیلو، بالکل کھیلو، اور ہم سے قسم لے لو جو کی ہو شکایت بھی نہیں کرنے، جو کرنا ہے کر، کھل کے کھیلیں سر خدا کے لیے. جو آت ڈال سکتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں پنجابی میں، آت ڈالنا، آت ڈالنا، آت ڈال دیں، آت چکنا، آت چکنا. اب کر لیں خدا کے لیے. جتنا ایک دوسرے کو گندا کرنا ہے جی کھل جتنا کرنا ہے کریں، بسم اللہ کریں، بسم اللہ کریں. ایک میں بریک لے رہا ہوں. بریک کے بعد زحمت دیں گے جناب سلیم صافی صاحب. ویلکم بیک ناظرین. بڑا اہم موضوع تھا سار اٹھاتی دہشت گردی، لیکن وقت کی آج قلت ہے. کل اس موضوع پر ہم تفصیل سے بات کریں گے. فی الحال ہم بات کر رہے تھے جو عمران خان صاحب کے انٹرویوز ہیں، ملاقاتیں ہیں اور پنجاب کی سیاسی صورتحال ہے. عمران خان صاحب کو یہ امید ہے، پی ٹی آئی کو امید ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ مارچ اور اپریل میں ہوں گے. فواد چوہدری صاحب آج مخاطب تھے ہمارے پروگرام سے پہلے. ان کا جو انہیں امید ہے کہ مارچ اور اپریل میں انتخابات ہو گئے، کیونکہ جنوری میں وہ اسمبلی ڈیزالو کرنے چاہ رہے ہیں. لیکن اس کے پیرلل ہم یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کی اتحادی جو سرکار ہے وہ کیا سوچتی ہے اس معاملے پر. تو اس سلسلے میں آج خواجہ رفیق کی برسی تھی لاہور میں، لیگی رہنماؤں کا خطاب تھا. ذرا دیکھیے خواجہ آصف صاحب کیا کہتے ہیں جلد الیکشن کروانے کے حوالے سے کہ وہ بلیک میل نہیں ہونا چاہتے. یہ تو بڑا اعتراف کیا انہوں نے. یہی تو خان صاحب اور ان کی جماعت کہتی ہے کہ جناب ہمارا ووٹر سپورٹر انٹیکٹ ہے، ساتھ کھڑا ہے، اور اس کو نہ کسی آڈیو سے فرق پڑتا ہے، نہ ویڈیو سے، نہ کسی توشہ خانہ سے، نہ کسی اور سے، کیونکہ یہ نسل بدل چکی ہے، یہ مزاج بدل چکا ہے. 65% لوگ جو ہیں وہ یوتھ ہیں اور یوتھ ساری عمران خان کے ساتھ ہے. تو یہ تو اعتراف شکست نہیں ہے سر؟ دیکھیں، میں تو اس سے اتفاق نہیں کرتا جو خواجہ صاحب نے فرمایا. آج کیسے، کیوں نہیں کرتے؟ آپ مجھے بتائیں 6 مہینے پہلے وہ سپورٹر کہاں تھا؟ پی ٹی آئی جو تھی بائی الیکشن ہار رہی تھی جب حکومت میں تھے، حکومت میں تھی. ہاں. اور اس کے بعد خیبر پختونخوا میں جو بلدیاتی انتخابات پہلا مرحلہ ان میں کافی سیٹ بیک سوکھی ہوئی، بالکل ٹھیک ہوا. اور جب حکومت ختم ہوئی تو پی ٹی آئی ری ایمرج کی. جو ان کی 20 سال کی محنت تھی وہ تو ان کے اقتدار میں غارت ہو گئی. اب یہ جو آئی ہے نا لہر ری ایمرجنس کی، ری ایمرج کیا ہے جو، یہ تو 6 مہینے پہلے 6 مہینے سے اس کے داد دیجیے نا موجودہ حکومت نہیں. کو. میں بات یہ نہیں کر رہا. اقتدار سے رخصت ہونے کے بعد ان کی جو ایک لہر ہے مقبولیت کی وہ اٹھی ہے.
اب یہ لہر کتنا ہی پائیدار ہے اور کب تک ایسی رہے گی اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. ایک بات ہے البتہ آپ کا یہ تھیسس ٹھیک ہے سر، لیکن ایک اس میں تکنیکی اعتراض بھی ہے، یہ سوال بھی ہے، یہ آبزرویشن ہے. وہ یہ ہے کہ یہ لہر تو اس صورت میں ہی کم ہوگی اگر موجودہ سرکار کوئی ایسا ریلیف دے، کوئی ایسا کام معاشی طور پر کرے جس سے عوام واقعی مطمئن ہوں اور اپنا سوچ اور اپنا نظریہ بدلیں کہ یہ تو خان صاحب جو باتیں کریں اس سے بہتر تو یہ لوگ. عمران خان صاحب کے جو مخالف ہیں وہ کہتے تھے سب برائیوں کی جڑ وہ ہے، ان کا اقتدار ختم ہوگا تو ملک میں چین آ جائے گا. ایسا تو ہوا نہیں. پھر کیا ہوا سر؟ ایسا نہیں ہوا. اب بات یہ ہے تو پھر انہوں نے غلط اندازہ لگایا نا. یہ کوئی لوہے کا پہاڑ نہیں ہوتا. مقبولیت جو ہے یہ بھائی یہ ایک بہتا دریا ہے سیاست. اس میں نہیں، مقبولیت واقعی کسی ایک نقطے پر نہیں رہتی، نہ ٹھہرتی ہے. مقبولیت اوپر نیچے ہوتی ہے، اس کے اندر ویو آتی رہتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے نا، اب کچھ کر کے دکھائیں. مقبولیت جو ہے نا سر، اس کو قائم رکھنے کا سب سے بڑا فیکٹر ایک لیڈر کی اپنی کرزما یا جو ہیروئزم ہے وہ تو ہے، لیکن دوسرا امپورٹنٹ فیکٹر یہ بھی ہے کہ آپ کے جو مخالف ہیں ان کی پسلی کیسی ہے، وہ کہاں کھڑے ہیں. ٹھیک ہے نا. یہاں تو جو عمران خان صاحب کا دوبارہ ظہور ہوا مقبولیت کا، اس میں سب سے بڑا کردار ہی موجودہ سرکار کی اپنی کاوشوں کا، اپنی کرتوت کا یا اپنی سٹینڈنگ کا. بات کیا ہے بھائی؟ میں تو ڈیبیٹ جس کو لوگ چاہیں گے، جس کے پاس میجورٹی ہے وہ حکومت بنا لے گا. نہیں، وہ تو آپ بڑی سادہ بات کر رہے ہیں. میں تو خواجہ صاحب کے جملے کے اوپر نقطہ عرض خواجہ صاحب جو ہیں کہ ان کی اپنی پرفارمنس نے خان صاحب کو زیادہ مقبول کیا اور اس کا اعتراف وہ کر رہے ہیں اپنی کہ اس کا ووٹر کمیٹڈ ہے، کہیں نہیں جاتا. اپنی پرفارمنس کی طرف توجہ دیں. ایک ایسا ایک ہوتا ہے ووٹر، ایسا ہوتا ہے سپورٹر جو ٹس سے مس نہیں ہوتا. ہر پارٹی کے لوگ موجود ہیں. مولانا امیر حسین اسلائی صاحب کہتے تھے اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کے حصے کے بے وقوف الگ پیدا کیے ہیں. بے وقوف؟ ہاں جی. اچھا. اس کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. ٹھیک. ہر چھوٹی بڑی پارٹی کے پاس آپ چلے جائیں، یہ مذہبی جماعتیں جتنی ہیں ان کے حامی جو ہیں بڑے کمیٹڈ ہیں، بڑے کمیٹڈ، انتہائی کمیٹڈ، چاہے وہ ووٹ بینک میں بدلیں یا نہ بدلیں. ٹھیک ہے نا. لیکن جو مذہبی وابستگی ہے وہ ان اسی کی طرح اپنی جگہ سیاسی موجود وابستگی ہے. نواز شریف صاحب کے بھی جیالے ہیں، مگر یہ جیالے جو ہیں وہ خان صاحب کے ہوں، نواز شریف صاحب کے ہوں، یہ فیصلہ کن طاقت نہیں ہوتے. فیصلہ کن طاقت وہ ووٹر ہے جو حالات سے متاثر ہوتا ہے. اچھا، میں سمجھا کہ آپ کوئی بڑا ہی حضرت تفنن کوئی اور اشارہ کرنے لگے کہ فیصلہ کن کچھ اور ہوتے ہیں. کچھ اور بھی ہوتے ہیں لیکن اب شاید ایسا نہ ہو سکے. اب شاید ایسا نہ ہو سکے. اچھا، ایک انہوں نے پھر اس معاملے پر جب گفتگو ہو رہی تھی خواجہ سعد رفیق، مگر ایک بات سن لینا، میں عرض کروں. اب خواجہ رفیق شہید جو ہے، ہاں جی، ان کی برسی تھی نا. یہ بھٹو صاحب کا دور تھا پیپلز پارٹی کا نا. ان کو یہی اشارہ ہے قائد اعظم پر، گولی ماری گئی، شہید کیا گیا. ایک بڑے سیاسی لیڈر تھے، بڑے تحریک پاکستان کے کارکن تھے. پاکستان مسلم لیگ میں رہے، جمہوری پارٹی میں آئے، عوامی لیگ میں رہے، پھر اپنی پارٹی بنائی. وہ اس موقع پر خواجہ صاحب نے ایک مشورہ بھی دیا ان معاملات کا ادراک کر کے. ایک زمانے میں پیپلز پارٹی اور اس کے مخالفوں کے درمیان پولرائزیشن کیسی تھی؟ ڈیڈ اینڈ تھا. اور پھر آج خون بہا آج خواجہ صاحب کا. اور آج حکومت ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ چکے ہیں. آج کے جو لوگ برسر پیکار ہیں ایک دوسرے سے، وہ بھی غلطیوں سے سبق سیکھیں. بالکل ٹھیک. اچھا دیکھیں، خواجہ صاحب نے ایک مشورہ بھی دیا ہے، وہ دیکھیں مختصر کیا کہتے ہیں. آرگن فیلئر سر، اور پھر ساتھ بتا رہے شخصیات نہیں اداروں کو. تو خان صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ اداروں کو توجہ کرنی چاہیے ملک کی اس حالت زار کی. تو ایک پیج پہ تو آگئے نا. تو اس کا مطلب ہے فریقین یہ چاہتے ہیں کہ ادارے ہمیں کوئی گائیڈ لائن دیں تو کوئی کام ہوگا، ورنہ ہے بیٹھے ایسی. دل میں عارضہ ہو جائے تو خون کی گردش متاثر ہو جائے، پورے جسم میں ہر آرگن متاثر ہوتا ہے. اور دل کیا ہے؟ سیاسی عمل دل ہے. اگر اس میں بیماری ہوگی تو پورا جسم بیمار ہو جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب یہ بات اس سیاسی دل میں نا سر جگہ جگہ کلوٹنگ ہے، جگہ جگہ کلوٹنگ ہے، بلکہ ویلز ہی خراب ہیں. بات یہ ہے دل کو درست کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو درست کرنا. سارے اوکھا کام میں سیاسی لیڈر
सियासी कारकुन कल बात कर अपने आप को दुरुस्त कल बात करते हैं। बड़ा अहम मौजू रह गया था सर उठाती दहशतगर्दी, इस पर भी कल बात होगी और ये सियासी बहस भी जारी रहेगी हमारी नाज़रीन। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।